बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, हम आपकी खिदमत में प्रोग्राम हम और हमारी सेहत लेकर हाजिर हैं। और आज हमारी इस मजलिस का मौजू है डिप्रेशन या वहम, वसवसे और इलाज। बाज़ औक़ात बड़े अजीब व गरीब किस्म के और मज़हक़ा ख़ेज़ किस्म के वहम मरीज़ को आते हैं, और उसके लिए जो अद्वियात बहुत मुफीद व मौसर हैं तो उनका हम ज़िक्र करते हैं। सिट्रामोनियम 30, कैनबिस इंडिका 30 मिलाकर सुबह, दोपहर, शाम यानी दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करें, या फिर यही दवाई यानी सिट्रामोनियम 30 और कैनबिस इंडिका 200, सिट्रामोनियम और कैनबिस इंडिका या 200 ताकत में हफ्ता में एक दफ़ा, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा भी इस्तेमाल करा सकते हैं। चूँकि कैनबिस इंडिका ये वो दवाई है जो भांग से तैयार की जाती है, और बाद ममालिक में इसके ऊपर बहुत सख्ती है, जिसको नहीं वहाँ इस्तेमाल करने की इजाज़त। लिहाजा अगर ये ना मिले या कोई ऐसी वजह हो तो एक और नुस्खा जो खुदा के फजल से के साथ हद दर्जा मुफीद है, उसके लिए बेलाडोना 200 सुबह, सिट्रामोनियम 200 दोपहर और हायोसमस 200 रात को दें। बहुत फ़ायदा होता है। अल्लाह ताला के फजल के साथ इफाका होता जाए तो वक्फ़ा बढ़ाते जाएं। और इस इलाज के दौरान मजून फ़िलासफ़ा या मजून नजाह या मजून उशबा या मजून चोबचीनी और अतरीफ़ ज़मानी ये लाजमी है। अतरीफ़ ज़मानी, अतरीफ़ उस्तुख़ुदूस ये भी लाजमी है, या अतरीफ़ कशनीज़ी, ये साथ साथ देते रहें। इसकी जो मिकदार इस्तेमाल है ऊपर दर्ज होती है, उसके मुताबिक इस्तेमाल कराते रहें। और अगर फ़र्ज़ किया जो ऊपर वाला नुस्खा बेलाडोना वाला हमने बताया है, अगर वो भी ना मिल सके तो ये जो नुस्खा हम बयान करने लगे हैं, इससे अल्लाह के फजल के साथ कई एक मरीज़ शिफायाब हुए हैं। किसी होम्यो स्टोर से लिक्विड फार्म में 30 ताकत में ये तैयार करवा लें, और सुबह, दोपहर, शाम, दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल कराएं। और होम्योपैथिक गोलियां जो डिस्किट्स या ग्लोबल्स होती हैं उनके ऊपर छिड़क कर दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल कराएं। नुस्खा है कालीफास, जिंकमेट, इग्नेशिया 30 ताकत में। और अगर ये 200 ताकत में बनवा लें तो भी इस्तेमाल हो सकता है, तो वो हफ्ता में 2-3 दफ़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर फ़र्ज़ किया ये भी नहीं मिलता तो एक डॉक्टर इक्वेक एंड कंपनी का कम्बिनेशन या मुरक्कब है, उसका नाम है आर नंबर 184 यानी आर नंबर 184, तो वो इस्तेमाल कराएं। तरकीब इस्तेमाल ऊपर दर्ज होती है। ये जो हमने 184 वाला या ऊपर जो नुस्खा बताया कालीफास, जिंकमेट, इग्नेशिया 30 ताकत वाला, ये हर किस्म के डिप्रेशन में खुदा के फजल के साथ बहुत मुफीद है और बेज़रर भी है। बायोकेमिक नुस्खा हम बयान करते हैं, ये भी बहुत अच्छा है, बहुत मुफीद इलाज है, और साथ साथ असाब को ताकत भी देता है। तो होम्योपैथी इलाज के दौरान या जो हर्बल इलाज हमने माजूना वाला ऊपर बयान किया है, इसके दौरान इस्तेमाल में ये बायोकेमिक नुस्खा भी इस्तेमाल करा सकते हैं। वो नुस्खा बायोकेमिक का ये है: कालीफास, मैगफास, कैलकेरिया फास, काली सल्फ, नेट्रम म्योर, फेरमफास, कैलकेरिया फास, ये 30 ताकत में अगर लिक्विड फार्म में हो या 6x में ले सकते हैं। 6x में ले लें और मिलाकर सुबह, दोपहर, शाम, रात, दिन में 4 मरतबा इस्तेमाल कराएं। 30 ताकत में हो तो फिर भी दिन में 4 मरतबा इस्तेमाल करा सकते हैं। अगर लिक्विड फार्म में होम्योपैथी में अगर इसको लें, ये होम्योपैथिक स्टोर वाले आपको समझा देंगे। हम इसको चाहते हैं कि एक दफ़ा फिर दोहरा दिया जाए। कालीफास, मैगफास, कैलकेरिया फास, काली सल्फ, नेट्रम म्योर, फेरमफास, कैलकेरिया फास। तो ये जो है ये 6x में सारी जो अद्वियात हैं ये मिलाकर 4 मरतबा इस्तेमाल कराएं। अगर 30 ताकत में हो या लिक्विड फार्म में हो तो भी 4 मरतबा इस्तेमाल कराएं। मखसूस अलामात के साथ जो होम्यो अद्वियात होती हैं, यानी सिंगल रेमेडी जिसको कहा जाता है,
علامات کے مطابق عین جو علامات کے عین مطابق جس کو اصطلاح میں سنگل ریمیڈی کہا جاتا ہے یا علاج بالمفردات، تو ہومیو جو مخصوص علامات ہوتی ہیں اس کے مطابق جو ادویات ہیں وہ ہم بیان کرتے ہیں۔ وہم کہ وہ دنیا میں رہنے کے قابل نہیں، اس کے لیے آرمیٹ استعمال کرائیں۔ وہم کہ کمرہ دھوئیں سے بھر گیا ہے، کروکس سٹائوا۔ وہم کہ سراہا نہیں جا رہا، پلاٹینا۔ وہم کہ جسم شیشے کا بنا ہوا ہے، جلد ٹوٹ جائے گا، تھورجا۔ وہم کے قدموں کی چاپ سنتا ہے، کینتھرس یا کاربوویج۔ وہم کے تمام لوگ گندے ہیں، بیلاڈونا۔ وہم کے ہوا کا گولا گلے میں اٹکا ہوا ہے، اسافیٹیڈل اور لیک ڈی فلور۔ وہم کہ وہ جادوگر یا بازیگر ہے، بیلاڈونا۔ وہم کہ ٹھیک نہ ہونے والی بیماری اسے لگی ہے، سیپیا۔ وہم کہ مرے ہوئے لوگوں سے بات چیت کرتا ہے، آیوسائمس۔ وہم کے پرشور مقامات سے، یعنی وہ پرشور مقامات سے اس کو ڈر و خوف ہو، ایکونائٹ نکسوامیکا۔ وہم کے انجانے کا خوف اس کے دل میں ہو تو ایسی صورت میں ٹرنٹولائسم۔ وہم کے خواب میں چوروں کا خوف اور چوروں کے خوف سے بیدار ہو جائے، سلیشیا۔ وہم اور وسوسہ کے یعنی دل میں ایک موت کا خوف جاگزیں ہو تو ایکونائٹ۔ اپنے سائے سے ڈرے، سٹیفس گیریا۔ سٹیج پر آنے کا خوف، جلسیمیم۔ امتحان کا خوف، اناکارڈیم۔ وہم کہ ہر شخص اس کا دشمن ہے، مرکسال، پلاٹینا۔ وہم کے دل کو کسی شکنجے میں کسا ہوا ہے، کیکٹس۔ وہم کے دل کو فولادی ہاتھ نے جکڑ رکھا ہے، کیکٹس، آئیوڈیم۔ وہم کے دل کی بیماری لگنے والی ہے جس سے وہ مر جائے گا، لیکینائنم۔ وہم کے دنیا میں رہنے کے قابل نہیں، آرمیٹ۔ وہم کہ اس کا کوئی دوست نہیں، میگمیور، سارساپٹیلا۔ وہم کے زبان لکڑی کی ہے، ایپس۔ وہم کے زبان بہت لمبی ہے، تھوزا۔ وہم کہ اسے زہر دیا جائے گا، آیوسائمس۔ وہم کہ اس کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، آرسینکم۔ وہم کہ اسے لوگ پاگل سمجھتے ہیں، کلکیریا کارپ۔ وہم کے پیٹ میں زندہ جانور موجود ہے، تھورجا۔ وہم کہ وہ بدقسمت ہے، برائیونیا، چائنا، لائکوپوڈیم۔ وہم کرے کہ تمام حاضرین اس پر ہنس رہے ہیں، بریٹا کارپ۔ وہم کرے کہ برف کی سوئیاں چبھ رہی ہیں، گیریکس۔ وہم کہ ہر بیماری اسے لگی ہوئی ہے، آرمیور، سٹرامونیم۔ وہم کرے کہ بیوی بھاگ جائے گی، سٹیفس گیریا۔ وہم کرے کہ اس کی 3 ٹانگیں، پیٹرولیم۔ وہم کرے کہ چہرے پر سوئیاں چل رہی ہیں، نکسوامیکا۔ وہم کرے کو حقیر ہے، ارجنٹم۔ وہم کرے کہ دوسروں کو حقیر، خود کو بڑا سمجھے، پلاٹینا، سٹیفس گیریا۔ وہم کرے کہ دنیا میں رہنے کے قابل نہیں، آرمیٹ۔ وہم کرے کہ اسے سراہا نہیں جا رہا، پلاٹینا۔ وہم کہ اس کی کوئی سرگوشی کر رہا ہے، میڈورینم۔ وہم کہ جسم شیشے کا بنا ہے، تھورجا۔ وہم کہ اس نے اپنی صحت کو تباہ کر لیا، چیلیڈونیم۔ وہم کہ اسے ٹھیک نہ ہونے والی بیماری ہے، سیپیا۔ وہم کہ وہ ایک مجرم ہے، اگنیشیا مرکسال۔ وہم کہ جلد مر جائے گا، اگنس کاسٹس۔ وہم کہ اس کے پیٹ میں سے آوازیں آتی ہیں، تھورجا۔ وہم کے ہاتھ ہر وقت پانی سے دھوتا رہے۔ بعض مریض ہم نے دیکھے ہیں کہ وہ ہر وقت ہاتھ ہی دھوتے رہتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی ان کے ہاتھ پاک نہیں ہوئے اور وہ ہاتھ دھونے میں مصروف رہتے ہیں، تو ایسی صورت میں سفلینم۔ تو وہم کے تالیاں، بعض لوگ دیکھا گیا کہ وہ تالیاں بجاتے ہیں، جن کا ذہنی عارضہ ہوتا ہے وہ تالیاں بجاتے رہتے ہیں، بیلاڈونا، سکیوٹا۔ ہاتھوں کو کاٹے، اپنی انگلیوں کو، ناخنوں کو کاٹتا رہے، اوپیم۔ تو یہ جو ہم نے دوائیاں بیان کی ہیں یہ 30 طاقت میں ہوں تو صبح، دوپہر، شام، دن میں 3 دفعہ استعمال کریں۔ اگر 200 طاقت میں ہوں تو 1-2 دن کے بعد یا ہفتہ میں 2 دفعہ 3 دفعہ استعمال کر سکتے ہیں۔ علامات کے مطابق یہ دوائیں استعمال کریں، یا اوپر جو ہم نے کمبینیشن بیان کیے ہیں ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اگر سمجھ نہ آئے کہ یہ کس بیماری سے متعلق، کس دوائی سے متعلق یہ علامات کس کے ساتھ مطابقت رکھتی ہیں، کیونکہ جو اس شعبہ سے منسلک نہیں ہیں قارئین، عام قارئین و ناظرین، ان کو ذرا سمجھنے میں بعض مشکل پیش آ سکتی ہے، تو وہ جو کمبینیشن یا مرکب
نسخہ جات اوپر بیان کیے ہیں یا ہربل ادویات ہیں ان کو استعمال میں لائیں، اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ شفا ہوگی۔